السلام علیکم. آج میں دادو خیرپور ناتن شاہ میں موجود ہوں. 5 مہینے ہو چکے ہیں جب سے مانسون اور سیلاب کا سلسلہ شروع ہوا. جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے ابھی تک جو ہے یہاں بہت سا پانی موجود ہے. ویسے پاکستان میں، بلوچستان میں، سندھ میں ایسے علاقے ہیں جہاں ابھی تک پانی موجود ہے. ابھی تک سیلاب متاثرین کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 9 جنوری کو ہم وزیر اعظم صاحب اور UN سیکرٹری جنرل جنیوا میں سوئٹزرلینڈ میں ایک انٹرنیشنل کانفرنس رکھے گا، جہاں ہم اپنا ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کا جو پلان ہے وہ لانچ کریں گے. میں بس دنیا کو دکھانا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے عوام کتنا مشکل میں ہیں، اور اتنے مہینے بعد آج بھی پانی سے کچھ علاقے ڈوبے ہوئے ہیں، جہاں سے پانی نکل چکا ہے. پیچھے تباہی چھوڑ کے پاکستان کے عوام ابھی تک مشکل میں ہیں، لیکن ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، مل کے محنت کریں گے تاکہ ہم ان کو اس مشکل سے بھی نکال سکتے ہیں اور ان کے زندگی میں بہتری لے کر آ سکتے ہیں. تھینک یو.